एक ऐसा फौजी इत्तेहाद जिसके पास जौहरी हथियार भी हों, अरबों डॉलर की दौलत भी, जदीद तरीन ड्रोन टेक्नोलॉजी भी और दुनिया की एक तरबियत याफ्ता तरीन फौज भी। ये कोई मफरूजा नहीं, ये आज की हकीकत बनने जा रही है। काबे की सरजमीन पर एक ऐसा मुआहदा हुआ है जो पूरे मशरिक़ वुस्ता के नक्शे को बदल सकता है। सऊदी अरब, पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान बाहिमी दिफाई मुआहदा हो चुका है और खबरें हैं कि कतर, कुवैत, मिस्र और बांग्लादेश भी जल्द इसका हिस्सा बन सकते हैं। ये महज एक आम सिफारती दस्तावेज नहीं, बल्कि दहाइयों की खामोश तैयारी का नतीजा बताई जा रही है। सोचें, अगर ये 4-5 मजीद मुमालिक शामिल हो जाएं, तो दुनिया का एक नया फौजी ब्लॉक वजूद में आ जाएगा। एक ऐसा ब्लॉक जिसके पास पाकिस्तान की जौहरी सलाहियत, सऊदी अरब की दौलत और तुर्की की जदीद ड्रोन टेक्नोलॉजी सब एक साथ होंगी। एक ऐसा ब्लॉक जो मशरिक़ वुस्ता की पूरी ताकत की तवाज़ुन को यकसर बदल सकता है। लेकिन सवाल यह कि यह सब अचानक क्यों हुआ? क्या इसके पीछे कोई खास वाक़या था जिसने इन मुमालिक को मजबूर किया कि वो अपने इख्तलाफात भुलाकर एक मेज पर जमा हों? क्या ये इत्तेहाद वाकई बरकरार रह पाएगा या महज चंद महीनों की सियासी जरूरत साबित होगा? और सबसे अहम बात, भारत, अमेरिका और इसराइल इस नई सफबंदी को किस नजर से देखेंगे? इस वीडियो में हम इस मुआहदे की मुकम्मल तफसीलात, इसके पीछे कार फरमा वजूहात और खित्ते पर इसके मुमकिन असरात का जायजा लेंगे। हर मुल्क की अपनी तरजीहात, अपने खदशात और अपने मफादात हैं और हम एक एक करके इन सब को समझेंगे। आखिर में ये भी देखेंगे कि इस्लामी रिवायात में आखिरी ज़माने से मुताल्लिक क्या पेशगोइयाँ बयान की गई हैं और कुछ लोग मौजूदा हालात को इन रिवायत से क्यों जोड़कर देखते हैं। ये एक ऐसा जाविया है जिसे अक्सर नज़रअंदाज कर दिया जाता है, मगर मुस्लिम दुनिया में इसकी अहमियत किसी से कम नहीं। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें क्योंकि हर हिस्सा अहम है और एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। सबसे पहले ये समझते हैं कि असल मुआहदा क्या है। सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान एक बाहिमी दिफाई मुआहदा तय पाया, जिसके तहत अगर इनमें से किसी एक मुल्क पर बैरूनी जारहियत होती है तो दूसरा मुल्क उसे अपने ऊपर हमला तसव्वुर करेगा। तुर्की भी समल में शरीक होने की ख्वाहिश जाहिर कर चुका है और इस खित्ते के दीगर ममालिक, खासतौर पर कतर, कुवैत, मिस्र और बांग्लादेश के बारे में कहा जा रहा है कि वो भी इस इत्तेहाद में शमूलियत पर गौर कर रहे हैं। ये मुआहदा अचानक नहीं हुआ। इत्तलात के मुताबिक इसकी तैयारी तकरीबन 1 साल से जारी है। मुख्तलिफ सतहों पर बंद कमरा मुज़ाकरात होते रहे, सिफारती वफूद का तबादला होता रहा, मगर ये सब कुछ मीडिया की नज़रों से ओझल रहा। आखिरकार इसे बाज़ाब्ता तौर पर मक्का मुकर्रमा में साइन किया गया, जो एक इंतहाई अलामती इक़दाम समझा जा रहा है। मकसद ये था कि इस मुआहदे को इस्लाम की सबसे मुक़द्दस सरजमीन पर बाज़ाब्ता शक्ल दी जाए ताकि इसकी पाबंदी को मजहबी और अखलाकी तौर पर भी मजबूत बनाया जा सके। खाने काबा के साए में किया गया कोई भी वादा महज एक सियासी दस्तावेज नहीं रहता, बल्कि इसके साथ एक इजाफी वजन और जिम्मेदारी जुड़ जाती है। ये एक ऐसा लम्हा था जिसे तज्जियाकार गैर मामूली करार दे रहे हैं, क्योंकि काबे जैसे मुकाम का इंतखाब इत्तफाक नहीं हो सकता। ये एक वाज़ेह पैगाम था, अंदरूनी तौर पर इन तीनों ममालिक की आवाम के लिए भी और बैरूनी तौर पर बाकी दुनिया के लिए भी, कि ये इत्तेहाद किसी वक्ती जज्बाती रद्द अमल का नतीजा नहीं, बल्कि एक संजीदा तवीलुल मुद्दती स्ट्रेटेजिक फैसला है। अब सवाल यह है कि इस मुआहदे की जरूरत क्यों पेश आई? आखिर ऐसा क्या हुआ कि तीनों मुख्तलिफ खित्तों के मुख्तलिफ मफादात को रखने वाले ये ममालिक एक दूसरे के इतने करीब आ गए? इसका जवाब समझने के लिए हमें हालिया खित्ते की सूरत हाल पर तफसील से नजर डालनी होगी। गुज़िश्ता कुछ अरसे से मशरिक़ वुस्ता जंग और कशीदगी की लपेट में है। ईरान और इसराइल के दरमियान कशीदगी और इसमें अमेरिका की बराह रास्त शमूलियत ने पूरे खित्ते को हिलाकर रख दिया। मिसाइल हमले, फजाई कार्रवाइयां और सिफारती दबाव का एक ऐसा सिलसिला चला जो महीनों जारी रहा। इस जंग के दौरान कई मुस्लिम ममालिक ने यह महसूस किया कि महज अमेरिका पर इन्हिसार करना उनकी सलामती की जमानत नहीं है। ये एक ऐसा सबक था जो कई दहाइयों की सिफारती हिकमत अमली को यकसर बदलने पर मजबूर कर गया। इस जंग के दौरान देखा गया कि अमेरिका ने सबसे पहले इसराइल की हिफाजत को यकीनी बनाया, जबकि खित्ते के दीगर मुस्लिम ममालिक को काफी हद तक अपने हाल पर छोड़ दिया गया। अमेरिका ने इसराइल को न सिर्फ अरबों डॉलर की इमदाद दी, बल्कि अपने जदीद तरीन दिफाई निज़ाम और F-35 जैसे जदीद लड़ाका तैयारे भी फराहम किए। इस वाज़ेह तरजीही रवैये ने खित्ते के मुस्लिम ममालिक को ये सोचने पर मजबूर किया कि उन्हें अपनी सलामती के लिए खुद एक मजबूत और खुद मुख्तार इंतजाम की जरूरत है। एक ऐसा इंतजाम जो किसी बैरूनी ताकत की मर्जी और मफाद से मशरूत ना हो। यहाँ ये भी समझना जरूरी है कि मुस्लिम दुनिया की तकसीम की एक बड़ी वजह फिरका वाराना इख्तलाफात
اور عرب و غیر عرب کے درمیان قومیتی حساسیت رہی ہے۔ کئی مبصرین کا خیال ہے کہ ان اختلافات نے چاہے وہ فطری ہوں یا بیرونی طاقتوں کی جانب سے ہوا دیے گئے ہوں، مسلم ممالک کو ایک متحد قوت بننے سے روکے رکھا۔ اسی وجہ سے شام، عراق اور فلسطین جیسے خطوں میں جو تباہی ہوئی اس پر مسلم دنیا کا اجتماعی رد عمل کمزور رہا۔ یہ اختلافات صرف مذہبی نہیں تھے بلکہ ان میں معاشی مقابلہ بازی، علاقائی چودراہٹ کی خواہش اور تاریخی رنجشیں بھی شامل تھیں۔ کئی تجزیہ کار یہ نقطہ اٹھاتے ہیں کہ عالمی سطح پر بھی تقسیم کرو اور حکومت کرو کی پرانی حکمت عملی خطے میں کار فرما رہی، جس نے مسلم ممالک کو ایک دوسرے کے مد مقابل کھڑا رکھا، چاہے یہ کسی منظم سازش کا نتیجہ ہو یا محض علاقائی حرکیات کا فطری نتیجہ۔ اس کا اثر یہ رہا کہ مسلم دنیا ایک مشترکہ آواز بننے میں ناکام رہی۔ اب صورتحال یہ ہے کہ ایران، امریکہ اور اسرائیل کی جنگ کے بعد خطے کے کئی ممالک نے یہ سبق سیکھا کہ خود انحصاری کے بغیر گزارا ممکن نہیں۔ اسی سوچ کے نتیجے میں یہ سہ فریقی دفاعی معاہدہ وجود میں آیا، جو شاید محض ایک رد عمل نہیں بلکہ ایک نئی سوچ کا آغاز ہو۔ اس اتحاد کو طاقت سمجھنے کے لیے دیکھتے ہیں کہ ہر ملک اس میں کیا کچھ شامل کر رہا ہے، کیونکہ یہی وہ عناصر ہیں جو اس معاہدے کو محض ایک کاغذی دستاویز سے بڑھ کر ایک حقیقی طاقت میں بدل سکتے ہیں۔ سعودی عرب کے پاس بے پناہ مالی وسائل ہیں جو کسی بھی بڑے دفاعی منصوبے کے لیے بنیادی حیثیت رکھتے ہیں۔ خلیجی ریاست کے پاس نہ صرف تیل کی دولت ہے بلکہ حرمین شریفین کی موجودگی کی وجہ سے پوری مسلم دنیا میں ایک خاص روحانی اور سفارتی وزن بھی رکھتا ہے۔ یہ دولت اور یہ اثر و رسوخ کسی بھی مشترکہ دفاعی ڈھانچے کی تعمیر میں ریڑھ کی ہڈی کا کام دے سکتا ہے۔ پاکستان کے پاس تربیت یافتہ اور تجربے کار فوج، قابل پائلٹس، مضبوط انٹیلیجنس نیٹ ورک اور سب سے بڑھ کر جوہری صلاحیت موجود ہے۔ پاکستان دنیا کی واحد مسلم اکثریتی ریاست ہے جس کے پاس جوہری ہتھیار موجود ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ اس معاہدے میں اس کی شمولیت کو خاص اہمیت دی جا رہی ہے۔ اس کی فوج کو دنیا کی بہترین تربیت یافتہ افواج میں شمار کیا جاتا ہے اور برسوں کی جنگی مہارت اسے ایک قابل اعتماد دفاعی شراکت دار بناتی ہے۔ ترکی کے پاس جدید دفاعی ٹیکنالوجی اور خاص طور پر ڈرون کے میدان میں نمایاں مہارت ہے جو حالیہ برسوں میں کئی تنازعات میں فیصلہ کن ثابت ہوئی ہے۔ بائرہ قطار جیسے ڈرونز نے عالمی سطح پر ترکی کی دفاعی صنعت کو ایک نئی پہچان دی ہے، اور یہ ٹیکنالوجی جدید جنگی حکمت عملی میں انتہائی اہمیت اختیار کر چکی ہے۔ اس کے علاوہ ترکی کی جغرافیائی پوزیشن یورپ اور ایشیا کے سنگم پر ہونے کی وجہ سے اسے ایک منفرد اسٹریٹجک اہمیت بخشتی ہے۔ جب ان تینوں ممالک کی صلاحیتوں کو یکجا کر کے دیکھا جائے تو ایک واضح تصویر ابھرتی ہے۔ دولت، افرادی قوت، جوہری صلاحیت اور جدید ترین ٹیکنالوجی سب ایک ساتھ، یہی وہ امتزاج ہے جو اس اتحاد کو محض علامتی نہیں بلکہ ایک حقیقی اسٹریٹجک قوت بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہاں ایک اہم نقطہ یہ ہے کہ معاہدے میں فی الحال یہ واضح طور پر شامل نہیں کہ پاکستان اپنی جوہری صلاحیت کو باقاعدہ طور پر ایک نیوکلیئر امبریلا کے طور پر سعودی عرب یا ترکی کو فراہم کرے گا۔ یہ ایک انتہائی حساس اور پیچیدہ معاملہ ہے، کیونکہ جوہری تحفظ کی ضمانت دینے کے اپنے بین الاقوامی قانونی مضمرات ہوتے ہیں۔ یہ ایک ایسا پہلو ہے جس پر آنے والے دنوں اور مہینوں میں مزید وضاحت کی ضرورت ہوگی، اور شاید یہی وہ نقطہ ہو جو اس اتحاد کی اصل گہرائی اور سنجیدگی کا تعین کرے گا۔ اب آتے ہیں ان سوالات کی طرف جو اس معاہدے کے بعد ذہن میں ابھر رہے ہیں اور جن کے جوابات آنے والے دنوں میں اس اتحاد کی حقیقی سمت طے کریں گے۔ پہلا سوال یہ ہے کہ ایران اس معاہدے پر کیا رد عمل دے گا۔ ایران کو تاریخی طور پر خطے میں فرقہ وارانہ حساسیت کا سامنا رہا ہے، اور ظاہری طور پر وہ اس نئے اتحاد سے کچھ محتاط دکھائی دیتا ہے۔ تاہم کئی تجزیہ کار یہ بھی کہتے ہیں کہ ایران کھلم کھلا اس کی مخالفت نہیں کر رہا، کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ خطے میں امریکی اڈوں کا اثر پہلے ہی کمزور ہو چکا ہے، اور اگر یہ اتحاد امریکہ کا اثر و رسوخ کم کرنے میں معاون ثابت ہوتا ہے تو یہ بلا واسطہ طور پر ایران کے مفاد میں ہو سکتا ہے۔ البتہ ایران کے اندر یہ خدشہ بھی پایا جاتا ہے کہ کہیں یہ اتحاد مستقبل میں اس کے خلاف استعمال نہ کیا جائے۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر سعودی عرب اپنی زمین دوبارہ امریکہ کو ایران پر حملے کے لیے فراہم کرتا ہے تو کیا پاکستان اپنے برادر ملک ایران کے خلاف جنگ میں شامل ہوگا؟ یہ ایک انتہائی حساس سوال ہے، اور اس معاہدے کی اصل آزمائش یہی ہوگی۔ پاکستان اور ایران کے درمیان طویل سرحد اور گہرے مذہبی و ثقافتی روابط ہیں، اور کوئی بھی ایسا فیصلہ جو ان دونوں ممالک کے تعلقات کو نقصان پہنچائے پاکستان کے لیے داخلی خارجی دونوں سطحوں پر انتہائی مشکل ثابت ہو سکتا ہے۔
یہ وہ لمحہ ہوگا جہاں پاکستان کی خارجہ پالیسی کی اصل حکمت عملی اور توازن کا امتحان ہوگا۔ تیسرا سوال بھارت سے متعلق ہے۔ اگر خطے میں کشیدگی بڑھتی ہے اور پاکستان اس اتحاد کا فعال حصہ بنتا ہے تو بھارت کا رد عمل کیا ہوگا؟ بھارت کی خارجہ پالیسی میں اسرائیل کے ساتھ قریبی تعلقات ایک اہم عنصر رہے ہیں، اور ایسے میں یہ نیا معاہدہ بھارت کے لیے بھی ایک نئی سفارتی چیلنج پیدا کر سکتی ہے۔ اور اگر بھارت پاکستان پر جارحیت کرتا ہے تو کیا سعودی عرب اور ترکی بطور دفاعی اتحاد پاکستان کی حکمت عملی کا ساتھ دیں گے؟ یہ ایک ایسا سوال ہے جس کا جواب اس معاہدے کی حقیقی قوت کا تعین کرے گا، کیونکہ کاغذ پر لکھا وعدہ اور میدان میں عملی حمایت دو مختلف چیزیں ہیں۔ چوتھا سوال متحدہ عرب امارات سے متعلق ہے، جو اس وقت اسرائیل کے قریب سمجھا جاتا ہے اور ابراہیم کارڈ کا حصہ بن چکا ہے۔ کیا وہ بھی وقت کے ساتھ اس نئے علاقائی اتحاد کا حصہ بنے گا یا اپنی موجودہ پوزیشن پر قائم رہے گا؟ کئی تجزیہ کار سمجھتے ہیں کہ اگر خطے میں امریکہ اور اسرائیل کا اثر و رسوخ کم ہوتا رہا تو متحدہ عرب امارات کو بھی بالآخر اپنی حکمت عملی پر نظر ثانی کرنی پڑ سکتی ہے۔ یہ سب سوالات ابھی جواب طلب ہیں اور آنے والے مہینے اس بارے میں کافی کچھ واضح کریں گے، لیکن ایک بات طے ہے، یہ معاہدہ اب صرف 3 ممالک کا داخلی معاملہ نہیں رہا، بلکہ یہ پوری عالمی سیاست کو متاثر کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اب سمجھتے ہیں کہ امریکہ اور اسرائیل اس صورتحال کو کس نظر سے دیکھ رہے ہیں، کیونکہ یہ سمجھنا اس پورے معاملے کو صحیح تناظر میں دیکھنے کے لیے ضروری ہے۔ امریکہ کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ایران کے ساتھ حالیہ جنگ کے بعد اس کے اندر تھکاوٹ کی کیفیت پیدا ہو چکی ہے۔ برسوں سے جاری فوجی مصروفیات، اربوں ڈالرز کے اخراجات اور اس کی وجہ سے داخلی سطح پر بڑھتی ہوئی تنقید نے امریکی پالیسی سازوں کو نئے سرے سے سوچنے پر مجبور کیا ہے۔ اس کی داخلی معیشت پر دباؤ ہے اور وہ اب اپنی توجہ چین اور روس کی طرف مرکوز کرنا چاہتا ہے، جنہیں وہ اپنے طویل مدتی اسٹریٹجک حریف تصور کرتا ہے۔ کئی تجزیہ کار یہ رائے رکھتے ہیں کہ امریکہ دراصل نہیں چاہتا کہ وہ خطے کے تنازعات میں براہ راست الجھا رہے، اور اسی لیے وہ اس بات کا خیر مقدم کر سکتا ہے کہ خطے کے ممالک خود اپنے وسائل سے اپنی سلامتی کا انتظام کریں، بجائے اس کے کہ امریکہ اپنے وسائل خرچ کرے۔ اس زاویے سے دیکھا جائے تو یہ نیا اتحاد امریکہ کے مفادات کے خلاف نہیں، بلکہ کسی حد تک اس کی موافقت میں بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ خطے کے ممالک کو زیادہ خود مختار بنا کر امریکہ پر بوجھ کم کر سکتا ہے۔ دوسری طرف اسرائیل کا زاویہ نظر بالکل مختلف بتایا جاتا ہے۔ کئی مبصرین کے مطابق اسرائیل کی پالیسی امریکہ کی محض ایک کٹ پتلی بننے کے بجائے اپنے مخصوص علاقائی مفادات کے حصول پر مرکوز ہے۔ ان مبصرین کا کہنا ہے کہ اسرائیل کا بنیادی مقصد امریکہ کے زیر اثر خطے میں امن قائم کرنا نہیں، بلکہ اپنے پڑوسی علاقوں میں اپنا اثر و رسوخ اور جغرافیائی گہرائی بڑھانا ہے۔ اسرائیلی رہنماؤں کے بیانات میں کبھی کبھار ایسی زبان استعمال ہوتی ہے جو فرقہ وارانہ تقسیم کو ہوا دینے سے تعبیر کی جاتی ہے، اور بعض تجزیہ کار اسے خطے کو متحد ہونے سے روکنے کی ایک حکمت عملی قرار دیتے ہیں۔ یہ ایک ایسا زاویہ ہے جس پر مختلف حلقوں کی مختلف آراء ہیں اور دیکھنے کا انداز سیاسی نقطہ نظر کے مطابق بدلتا رہتا ہے۔ اسی لیے یہاں یہ کہنا مناسب ہوگا کہ یہ ایک متنازع اور بحث طلب موضوع ہے جس پر حتمی رائے دینا قبل از وقت ہوگا۔ بہرحال یہ بات واضح ہے کہ امریکہ اور اسرائیل دونوں کے اپنے اپنے الگ مفادات اور ترجیحات ہیں، اور ان کی پالیسیاں ہمیشہ ایک دوسرے سے مکمل طور پر ہم آہنگ نہیں ہوتی۔ یہ فرق ہی خطے کی مستقبل کی سیاست کو سمجھنے کی کنجی ثابت ہو سکتا ہے۔ میڈیا کے کچھ حلقوں میں اس معاہدے کو مسلم نیٹو کا نام دیا جا رہا ہے، جبکہ بعض بھارتی میڈیا اداروں نے اسے فرقہ وارانہ رنگ دیتے ہوئے سنی نیٹو کے نام سے پیش کیا ہے، جو اس معاملے کو غیر ضروری طور پر متنازع بنانے کی کوشش لگتی ہے۔ یہ خیال بہرحال نیا نہیں، تاریخ میں بھی کئی مسلم رہنماؤں نے جیسے سلطان عبدالحمید ثانی اور شاہ فیصل نے مسلم ممالک کے درمیان ایک مضبوط اتحاد کا خواب دیکھا تھا۔ سلطان عبدالحمید ثانی نے پان اسلامزم کے تصور کو فروغ دینے کی کوشش کی تھی، جبکہ شاہ فیصل نے بھی اپنے دور میں مسلم دنیا کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کرنے کی سعی کی تھی۔ ان کوششوں کو اپنے وقت میں مختلف بین الاقوامی اور علاقائی چیلنجز کا سامنا رہا، اور یہ خواب مکمل طور پر عملی شکل اختیار نہیں کر سکا۔ کیا موجودہ معاہدہ اس خواب کی طرف ایک عملی قدم ہے؟ اس کا حتمی جواب ابھی دینا قبل از وقت ہوگا۔ ایسے اتحاد اکثر آغاز میں محدود مقاصد کے تحت بنتے ہیں اور وقت کے ساتھ ان کا دائرہ کار بڑھتا یا سکڑتا رہتا ہے۔ تاریخ میں ایسی کئی مثالیں ملتی ہیں جہاں چھوٹے دفاعی معاہدے وقت کے ساتھ بڑے اور مضبوط اتحادوں میں تبدیل ہوئے،
और कई मिसालें ऐसी भी हैं जहां इब्तिदाई जोश के बावजूद ये मुआहदे कमजोर पड़ गए या दाखिली इख्तलाफात का शिकार हो गए। अगर मजीद मुमालिक इसमें शामिल होते हैं और अगर ये इत्तेहाद हकीकी मानों में फिरका वाराना और कौमियती तकसीम से बालातर होकर काम करता है तो ये वाकई एक तारीखी तब्दीली साबित हो सकता है। एक ऐसी तब्दीली जो न सिर्फ मुस्लिम दुनिया की दाखिली सियासत बल्कि आलमी ताकत के तवाजुन को भी मुतासिर कर सकती है। लेकिन अगर ये महज एक आर्जी सियासी जरूरत साबित हुआ जो सिर्फ मौजूदा हालात के दबाव में बना तो इसकी हैसियत वक्ती रहेगी और हालात मामूल पर आते ही ये इत्तेहाद भी कमजोर पड़ सकता है। असल इम्तहान यही होगा कि क्या ये मुमालिक अपने मुश्तरका मफादात को इनफरादी मफादात पर तरजीह देने की सलाहियत रखते हैं या नहीं। अब इस वीडियो के दूसरे अहम हिस्से की तरफ आते हैं। कुछ लोग मौजूदा खित्ते की सूरत हाल, खासतौर पर मुस्लिम मुमालिक के इत्तेहाद की कोशिशों को इस्लामी रिवायात में बयान करदा आखिरी जमाने की पेशगोइयों से जोड़ कर देखते हैं। यहाँ ये वाज़ेह रहे कि ये एक मजहबी अकीदे और ताबीर का मामला है और उलमा के दरमियान इसकी तफसीलात पर मुख्तलिफ आरा पाई जाती हैं। हम यहाँ सिर्फ रिवायात का बयान और ये समझने की कोशिश करेंगे कि कुछ लोग इन्हें मौजूदा हालात से क्यों जोड़ते हैं, बगैर ये दावा किए कि मौजूदा वाक़यात लाजमी तौर पर इन पेशगोइयों की तकमील हैं। अहादीस मुबारका में आखिरी ज़माने से मुताल्लिक कई रिवायात बयान हुई हैं जो सही मुस्लिम, सुनन नबी दाऊद और दीगर मोतबर कुतुब हदीस में मज़कूर हैं। इनमें से एक बड़ी जंग का जिक्र मिलता है जिसे मुल्हिमतुल कुबरा या आर्मैगडॉन कहा जाता है, जो शाम की सरजमीन पर बर्पा होगी। रिवायात में बयान हुआ है कि इस जंग में मुख्तलिफ अक़वाम का एक बड़ा इत्तेहाद शामिल होगा, जबकि मुसलमानों की जानिब से इमाम मेहदी की क़यादत में मज़ाहमत होगी। कई रिवायात में इस इत्तेहाद की तादाद और झंडों का भी जिक्र मिलता है, जिसे बाज़ लोग आज के दौर के बड़े आलमी फ़ौजी इत्तेहादों से तशबीह देते हैं। ताहम ये महज एक ताबीर है, हतमी तशरी नहीं। रिवायात में इमाम मेहदी का जिक्र मिलता है, जिनके बारे में कहा जाता है कि वो आदिल हुक्मरानी कायम करेंगे और मुसलमानों को मुत्तहिद करेंगे। उनकी सिफात, उनका नसब और उनके ज़हूर की अलामात के बारे में मुख्तलिफ रिवायात में तफसील बयान हुई हैं और उलमा ने सदियों से इन रिवायात पर तहकीक और बहस की है। इसी तरह दज्जाल के ज़हूर और उसके बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के नुज़ूल का जिक्र भी अहादीस में तफसील से आया है। रिवायात के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दमिश्क के एक सफ़ेद मीनार पर नाजिल होंगे और इमाम मेहदी की इक़्तिदा में नमाज अदा करेंगे, ताकि ये वाज़ेह हो कि वो नई शरीयत नहीं बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के पैरोकार हैं। उसके बाद की रिवायात में दज्जाल के खात्मे और उसके पैरोकारों की शिकस्त का भी जिक्र मिलता है। कुछ रिवायात में ये भी बयान हुआ है कि उस दौर में फितनों और आजमाइशों का सिलसिला होगा, इम्तहानात और मुश्किलात का दौर होगा और मोमिनीन को सब्र, तकवा और सबसे बढ़कर इत्तेहाद की तलकीन की गई है। यही वो पहलू है जो अक्सर रिवायात में बार बार दोहराया गया है कि मुसलमानों की कामयाबी का राज उनके आपस के इत्तेहाद और अल्लाह पर तवक्कुल में पिन्हा है। ये तमाम रिवायात सदियों से मुस्लिम फिक्री रिवायात का हिस्सा रही हैं और मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ उलमा और आम लोगों ने वक्त के हालात को इन रिवायात से जोड़कर देखने की कोशिश की है। ये एक फितरी इंसानी रुझान है कि बड़े और गैर यकीनी वाक़यात के दौरान लोग मजहबी तसल्ली और रहनुमाई तलाश करते हैं। तारीख में कई मौक़े पर मुख्तलिफ नस्लों ने अपने दौर के बड़े वाक़यात को इन्हीं पेशगोइयों से जोड़कर देखा और बाज़ औक़ात ये ताबीरात दुरुस्त साबित नहीं हुई। ताहम उलमा उमूमी तौर पर इस बात पर मुत्तफ़िक हैं कि किसी मखसूस वाक़े को हतमी तौर पर किसी रिवायत की तकमील करार देना मोहतात रवैया नहीं, क्योंकि ये इल्म सिर्फ अल्लाह ताला के पास है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद क़यामत के इल्म को अल्लाह के साथ खास फरमाया है। इसलिए किसी भी हालिया सियासी या अस्करी पेशरफ्त को हतमी तौर पर किसी नबवी पेशगोई की तकमील करार देना न सिर्फ इल्मी तौर पर गैर मोहतात है बल्कि बाज़ औक़ात गलत तवक्कुआत और मायूसी का सबब भी बन सकता है। इसलिए मौजूदा सियासी मुआहदे को देखते हुए ये कहना मुनासिब होगा कि कुछ लोग इसे उम्मीद की नज़र से देखते हैं, उम्मत के इत्तेहाद की एक इब्तदाई कोशिश के तौर पर, और इससे अपने ईमान और उम्मीद को तक़वियत देते हैं, जबकि हतमी ताबीरात पर रायज़नी से एतराज़ करना और मामले को अल्लाह के इल्म पर छोड़ना ज़्यादा मोहतात और इल्मी तौर पर दुरुस्त रवैया समझा जाता है। हमारे लिए सबसे अहम बात यह है कि हम अपने अमाल को दुरुस्त रखें, इत्तेहाद की कोशिश करें और नताइज अल्लाह ताला पर छोड़ दें। तो मजमूई तौर पर सऊदी अरब, पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान ये दिफाई मुआहदा खित्ते की सियासत में एक अहम मोड़ साबित हो सकता है।
اس کے دور رس اثرات کا انحصار اس بات پر ہوگا کہ آیا مزید ممالک اس میں شامل ہوتے ہیں، آیا یہ اتحاد فرقہ وارانہ اور قومیتی تقسیم سے بالاتر ہو کر کام کرتا ہے، اور آیا یہ محض ایک وقتی حکمت عملی ثابت ہوتا ہے یا ایک دیر پا اسٹریٹجک تبدیلی۔ آنے والے مہینے اور خاص طور پر خطے میں کسی بھی نئے بحران کے دوران ان ممالک کا عملی رد عمل ہی اس معاہدے کی حقیقی طاقت اور سنجیدگی کو ثابت کریں گے۔ ہمیں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ سیاسی معاہدے وقت اور حالات کے ساتھ بدلتے رہتے ہیں۔ جو اتحاد آج مضبوط دکھائی دیتا ہے وہ کل داخلی اختلافات یا بیرونی دباؤ کی وجہ سے کمزور بھی پڑ سکتا ہے۔ اسی طرح جو تعلقات آج سرد دکھائی دیتے ہیں وہ کل نئے حالات میں مضبوط بھی ہو سکتے ہیں۔ اسی لیے کسی بھی معاہدے کو حتمی یا ناقابل تبدیل سمجھنا مناسب نہیں۔ ایک بات جو ہم سب مسلمانوں کے لیے سبق آموز ہے وہ یہ کہ اتحاد اور اتفاق کسی بھی قوم کی مضبوطی کی بنیاد ہوتے ہیں۔ اختلاف فطری ہو سکتے ہیں اور مسالک، قومیتوں اور مفادات کا فرق ہمیشہ رہے گا، لیکن انہیں مکالمے، تدبر اور باہمی احترام سے حل کرنا ہی بہتری کا راستہ ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ جب بھی مسلم دنیا نے اپنے اختلافات کو پس پش ڈال کر مشترکہ مقاصد کے لیے کام کیا تو نتائج ہمیشہ مثبت رہے۔ آپ اس معاہدے کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ کیا یہ واقعی خطے میں ایک نئے دور کا آغاز ہے؟ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو مفید لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں اور نوٹیفیکیشن بیل آن کر لیں تاکہ خطے کی ہر بڑی خبر پر تازہ ترین تجزیہ آپ تک پہنچتا رہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔